سب سے بلند و برتر اس کی کیا مقام اور مرتبہ ہے؟ سبحان اللہ۔ تو ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ نماز کے لیے سیدنا صدیق پر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نکلے اور حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم بھی نکلے، تو راستے میں دونوں کا آمنا سامنا ہو گیا۔ جس وقت آمنا سامنا ہو گیا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر مسکرانے لگے۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صدیق آپ مجھے دیکھ کر مسکرائے کیوں؟ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس لیے میں خوش ہوا کہ مجھے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صدیق یاد رکھنا، کل صراط سے صرف وہی گزرے گا جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سچی محبت کرتا ہو۔ سبحان اللہ، تو جس وقت یہ بات ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسکرانے لگے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اب علی آپ کیوں مسکرائے؟ تو کہنے لگے، صدیق آپ نے یہ بات تو سنی کہ کل صراط سے صرف وہی گزر سکتا ہے جس کے پاس علی کی سند ہوگی، تو آپ نے اگلی بات نہیں سنی کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ علی سند صرف اس کو دینا جو صدیق اکبر سے محبت کرتا ہے۔ سند صرف اسی کو دینا جو صدیق اکبر سے محبت کرتا ہے۔ یہ بات ہے بھائی۔ ہاں جی، ہم سبھی کے پیروکار ہیں، چار یار سے پیار کرتے ہیں، غوث خواجہ قطب سب سے پیار کرتے ہیں بھائی۔ علی صاحب، میں تو معمولی سا نوکر ہوں، میری کیا حیثیت ہے؟ وہ بات اگر کرنے کی اللہ اور رسول کی بارگاہ میں، یہ علی صاحب کچھ بیان فرمائیں گے۔ علی صاحب بسم اللہ شروع فرماؤں۔ بسم اللہ خوشی پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔